یہ دیکھ لیں جی، یہ گھر کا، یہ میرے گھر کا حال ہے جی. میری ہر چیز نقصان ہو چکی ہے. میرے ہر گھر کے ہر، میرے گھر کا پورا کا پورا گھر بھر چکا ہے پانی سے. اس گندے نالے کا پانی جو ملا چاد میں یہ نالا آ رہا ہے، یہ دیکھ لیں، کوئی جگہ نہیں بچی. میرا پورا گھر، میری ہر چیز ڈوب چکی ہے. ہر چیزیں دیکھ لیں، کوئی چیز نہیں بچی میری. ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، میں لوگوں کے لیے آوازیں اٹھانے والا ہوں. دیکھ لیں کہ یہ حالات ہے، میرا گھر کا حال ہے. یہ کچن ہے میرا، دیکھ لیں، جو کچھ بھی نہیں بچا. جہاں پہ گندے نالا کا پانی پورے گھر میں، پوری ہر جگہ پہ، ہر چیز جو ہے نا وہ اس ٹائم ترقی کر رہی ہے. یہ حالات ہے جی ملا چاد کے. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ میرے بچے دیکھ لیں کیسے سہمے ہوئے، کتنی پریشانی کے حالت میں میرے بچے، اور میرے ساتھ لگاتار یہ جاگ رہے. یہ دیکھ لیں میرا گھر، یہ سارا میرا گھر ہے جہاں میں کبھی بھی زندگی میں اتنا کبھی پانی نہیں آیا جو اس مرتبہ آیا. بہت زیادہ اتنی بارش. اور یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے چاروں طرف میں نے باہر جو ہے نا وہ بنی بنائی ہوئی ہے، دیواریں بنائی ہوئی ہیں. اندر باہر آ جاؤ عبداللہ، باہر آ جاؤ بکر، باہر آ جاؤ، باہر آ جاؤ. یہ دیکھ لیں، یہ کولر پڑا ہوا ہے، یہ دیکھ لیں یہ ڈوب چکا ہے. ہر چیز میری. بارش رکی نہیں ہے، ابھی پھر بارش شروع ہو پڑی ہے. پہلے بارش رکی تھی، پھر بارش تیز شروع ہوئی، اسی طرح تیز شروع ہو پڑی ہے. دیکھ لیں ناظرین، میرے بچے کتنے پریشانی کے حالت میں، اور کوئی بھی باہر نہیں جا سکتا. اتنی بارش ہے، پوری گلی اتنی بھری ہوئی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. یہ دیکھ لیں، ابھی تھوڑی سی بارش رکی ہے، میں تھوڑی سی سکون ہوا. اللہ تعالیٰ شکر ہے کہ تھوڑی بارش رکی ہے، لیکن بارش اسی طرح پھر دوبارہ شروع ہو پڑی ہے. اب تھوڑا سا جو فرق رہتا تھا، یہ موٹریں دیکھ لیں، پانی کی موٹریں، پانی کی ٹینکی، سب کچھ پنکھے، یہ واشنگ مشینیں، ہر چیز پانی میں ڈوب چکی ہیں. ہر کچھ میں پورے شہر. سب سے پہلے بات نقصان کو چھوڑے، میرے بچے دیکھیں کتنے سہمے ہوئے. اور یہ پانی کی جو دیکھیں آپ وہ میری چرپائیاں دیکھیں ساری ڈوبی ہیں، اور بچے کتنی گھبراہٹ میں بیٹھے ہوئے، اور سارے لوگ سکون کے ساتھ سو رہے ہوں گے. اور میں اس ٹائم اپنے بچوں کو لے کر جو ہے نا کوئی حفاظتی جگہ ڈھونڈ رہا ہوں کہ مجھے حفاظتی جگہ کہیں مل جائے. پر یہ حالات ہیں، دیکھ لیں، یہ حالات ہے ملا چاد کے. اور یہ نالا بھر چکا ہے مکمل طور پہ. کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. اتنی یہ دیکھ لیں میرے گھر کے باہر کتنی بڑی بڑی بنی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود پانی اندر آ گیا. اور بارش رکنے کا نام نہیں. ابھی تھوڑی سی رکی تھی، پھر دوبارہ اللہ جی نے بارش ہے. میں جتنی تکلیف ہوں، کتنی پریشانی میں ہوں. اگر یہ عالم ہے میری، تو اس کا اور بازار کا پتہ نہیں کیا عالم ہوگا، دکانوں کا کیا عالم ہوگا، مجھے نہیں پتا. لیکن ابھی میں بہت زیادہ تکلیف ہوں. میرے بچے دیکھیں کیسے سہمے ہوئے. پانی جو ہے نا وہ نیند یہ سو رہے تھے، اور میں نے اٹھا کر میں نے کہا بیٹا اٹھو، گھر کے اندر پانی آ چکا ہے، اور ہر طرف پانی ہے. میرا پورا گھر ڈوب چکا ہے مکمل طور، اور میں باہر بھی نہیں جا سکتا. السلام علیکم. ابھی بڑی تگودو کے بعد کوئی 2.5 گھنٹے جو ہے نا 6-7 پلیاں کراس کر کے پھر راستے بدل کے میں پہنچا ہوں ابھی اس وقت چونترا گاؤں میں، دریائے سواں کے اوپر. یہ 30 کلومیٹر دور ہے چونترا جو ہے. اور اس وقت چاروں طرف جو ہے وہ ذرا بارش ہے تو پانی ہی پانی ہے. اور حالات واقعات یہ ہیں کہ یہ سارے جو ایگریکلچر لینڈ ہے، لوگوں کی زراعت ہے، لوگوں کے کھیت ہیں، سب ختم ہو گئے. اور اب گاؤں کی طرف پانی جانا شروع ہو گیا. اور یہ وہ سامنے دیکھیں، یہ تقریباً کوئی 2-3 کلومیٹر تک یہ سارا علاقہ جو ہے وہ زیر آب ہے. یہاں پہ صرف اتنی جگہ پہ کوئی 10 فٹ پہ یہ سر دریا بہتا ہوتا ہے ہر وقت. لیکن ابھی شہر کا پانی، جو پیچھے جو پانی ہے، جو راول ڈیم ہے، سنگلی ڈیم ہے، سہالہ، کورنگ، اور اس طرح یہ پانی، اور پھر اس کے بعد ابھی کسالہ، اور یہ پانی ابھی آنا ہے. تو میری تمام راولپنڈی اسلام آباد کے رہنے والوں سے گزارش ہے کہ وہ کوشش کریں کہ کوشش کریں کہ جو ہے بنسبت کے 2 گھنٹے 4 گھنٹے یا 2 دن بعد جاگنے کے ابھی جاگیں، اور لوگوں کو ہیلپ کریں. لوگوں کو اس وقت شدید ضرورت ہے. ایڈمنسٹریشن کو چاہیے کہ وہ ہیلپ کرے. جہاں پہ ایویشن کی ہیلپ ہو سکتی ہے، ابھی یہاں پہ پیچھے زرار کیمپ ہے، ان کی ٹیم اگر موبلائز ہو تو لوگوں کو یہاں پہ وہ پیچھے سامنے جو علاقہ ہے وہاں پہ لوگ پھنسے ہوئے وہاں پہ. تو میں بھی ادھر جا رہا ہوں تو دیکھتا ہوں ذرا کیا صورتحال ہے.